بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آنے والے مزید 8 سے 10 روز کے دوران آج سے 30 جون تک اور جولائی کے پہلے ہفتے میں ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا اور کس تاریخ سے باقاعدہ مسلسل مانسون بارشیں ملک کے زیادہ تر علاقوں میں شروع ہونے جا رہی ہیں، بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں. موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیں، بہت شکریہ. تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق پری مانسون بارشوں کا موجودہ سلسلہ مزید کمزور ہوتے ہوئے محکمہ موسمیات کے مطابق آج سے آنے والے مزید 3 سے 4 روز کے دوران بھی 27 جون تک کشمیر، گلگت بلتستان، بالائی مغربی، خیبر پختونخوا سمیت ملک کے شمالی پہاڑی علاقوں، جبکہ شمال مشرقی بلوچستان، کراچی، حیدرآباد، بدین، ٹھٹھا، تھرپارکر، مٹھی، اسلام کوٹ، عمرکوٹ سمیت جنوبی سندھ اور خطہ پٹھوار کو سلیمان سمیت صوبہ پنجاب کے چند علاقوں میں بھی لوکل اور پری مانسون ایکٹیویٹی سے بادل بننے اور گرج چمک کے ساتھ کہیں کہیں بارش کا امکان. تاہم کسان شہری نوٹ فرما لیں کہ آج سے آنے والے مزید 3 سے 4 روز کے دوران بھی پنجاب، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا سمیت ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک رہنے اور گرمی حبس کی شدت میں دوبارہ سے اضافہ ہوتے ہوئے درجہ حرارت 45 تا 48 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ ہونے کی توقع. تاہم دلورز بڑی خوشخبری، گرمی کی یہ شدید لہر مختصر اور آخری ہوگی. 25-26 جون سے تھرپارکر، مٹھی، اسلام کوٹ، عمر کوٹ سمیت جنوب مشرقی سندھ میں مانسون بارشوں کا امکان، جبکہ 28-29 جون سے کشمیر، بالائی، خیبر پختونخوا، اسلام آباد، لاہور سمیت ملک کے بالائی علاقوں میں، اور جولائی کے پہلے ہفتے کے دوران تو مانسون 2024 کی موسلا دھار اور شدید بارشیں پنجاب، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا سمیت ملک بھر میں دور دور تک پھیل جانے کا امکان، جو آنے والے کئی روز تک وقفے وقفے سے جاری رہیں گی. ناظرین، اس دوران مسلسل بادلوں اور موسلا دھار بارشوں سے گرمی کی شدت میں کافی حد تک کمی آ جائے گی. تاہم ملک کے مختلف علاقوں میں سیلابی صورتحال اور شدید موسمی حالات بھی پیدا ہونے کا خطرہ ہے. مطلب اپنے علاقے کا موسم جاننے کے لیے شہر کا نام کامنٹ کریں. اللہ حافظ.